طوفان القلب تلے جو تیرا اشارہ ملے تو جو کرتے مہربانیاں تو جو کرتے روئے گا چلائے گا گھبرائے گا
بے عمل تو یاد رکھ پچھتائے گا. کر لے توبہ رب کی رحمت نہ پڑی قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی. کوئی دن میں یہ سرا موت سے کوئی بشر نہیں. سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں. تو خوشی کے پھول لے گا کب تک تو یہاں زندہ رہے گا کب تک. بے وفا دنیا میں مت کر اعتبار تو اچانک موت کا ہوگا شکار. کوئی دن میں یہ سرا جڑ جائے ارے او چھاؤنی چھانے والے ارے او چھاؤنی چھانے جاتے رہے. کئی ایسے ہیں جو چلے گئے تو سب ختم, ذکر بھی ختم. لیکن ذکر کس کا رہتا ہے؟ جس نے دنیا میں اللہ کا ذکر کیا. فاذکرونی اذکرکم, وعدہ رکھا تو میرا ذکر کرو میں رب تمہارا چرچا کروں. تو جنہوں نے زیادہ ذکر کیا خوب ذکر کیا, جتنا ذکر کیا اتنا چرچا. کئی چلے گئے اب ذکر بھی نہیں, نام بھی نہیں, پتا بھی نہیں, لیکن جو حضور کے سچے غلام ہیں ان کا ذکر آج بھی ہے. ان کا ذکر آج بھی ہے. صدیاں گزر گئی ذکر آج بھی ہے. عبداللہ شاہ غازی 12 صدیوں سے اوپر گزر گئے ذکر آج بھی ہے. داتا علی وجیوری 1000 سال کا بھی بدل ذکر آج بھی ہے. بہت سے آدم خواجہ غریب نواز بڑے بڑے نام ہیں کہ حضور کے وہ غلام ہیں جنہوں نے اللہ کا ذکر ایسا کیا کہ اللہ نے ان کا چرچا کر دیا. تو جو حضور خود ہیں سبحان اللہ ان کا ذکر. جانے والے چلے گئے لیکن وہی دھوم کی گئے ماشاء اللہ وہی دھوم کی گئے ماشاء گئے آپ مٹانے والے مٹ گئے آپ مٹانے والے. حسن تیرا نہ دیکھا اگلے زمانے والے یہی بولے سدرہ والے چمنے جگا کے تھالے سبھی میں چھان ڈالے پر تیرے پائے کا نہ پایا مجھے یک نے یک بنایا مجھے یک نے یک بنایا. تیرا سا نہ دیکھا نہ سنا کہتے ہیں
دل زمانے والے کہتے ہیں اگلے زمانے والے کیوں رضا آج گلی مدینہ منورہ کا واقعہ ہے، بڑی مختصر کے ساتھ حضور کے ہاتھ اٹھانے کی برکت کی اور بارش آنا شروع ہوئی اور ایک ہفتہ مسلسل برستے رہے، یہاں تک کہ جن کی عرض پر حضور نے ہاتھ اٹھائے تھے وہی اعراب کی دور پہ پھر آئے ہوئے ہیں، کہ حضور کرم فرمائے بہت ہو گئی، تو ایسا کرتے ہیں حضور کے مدینہ کے اطراف میں ہوتی رہے ہم پر نہ ہو،